فورس جاي دي مايغا رغبر يا يا رب جاي كي تام مسكا توم هات كين توم غانه چرب تھے گنوس توم هات كين توم غانه چرب تھے گنوس مسا کو کر کے غضب تھے گنوس تن بیشن کے تن بیشن کیسے گا ہتٹ نہ آلوں تن بیشن کیسے گا ہتٹ نہ آلوں مسا یو برنگ کٹ کا شب تھے گنوس واہ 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 بہت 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 بشتیس بیگا متو کو کھیر وان تھے ہی ای دروشت اچ کلوب کرب تھی گنوس زل بے نکھائی کھین گردانوار مئی یار ہتن تھین پٹو ساتھی مس گا ہتی رب تھی گنوس یار سے مٹ شکر ہم تھے زہر دی کھین یار سے مر شکر ہم تھے زہر دیکھیں سوئیں سے لے گا چپ تھے لب تھے گنوس آچے کھشت رو کوگا نوش دنیا تر آچے کھشت رو کوگا نوش دنیا تر ایک ایک تھے باتوں نر بھی چھپ تھے گنوس آچے کھشت رو کوگا نوش دنیا تر ایک ایک تھے باتوں نر بھی چھپ تھے گنوس اچاک کری دو مستی گنانیر اچاک کری دو مستی گنانیر تم دہی والے سے دب تھی گنوس امین سے تھئی پونے ٹکو جو ہنوس امین سے تھئی پونے ٹکو جو ہنوس دنیا تے وار اچھی ہے جب تھی گنوس مسا کو کار رکھے گا جب تھی گنوس تم حد کی تم گانے چرب تھی گنوس مشکچی تم ہی ار پروکا واجی مشکچی تم ہی ار پروکا واجی متو گمی گا سمروکا واجی تاسوبائی گشر کو شچی ہنتو تاسوبائی گشر کو گا شچی ہنتو ہتچ لمی آلو تروکا واجی خدای بندو ساتی مشتار تو کھنتے خدای بندو ساتی مشتار تو کھن تھے تم دیپو چھوٹ گسی چھروں کے واجے ہیں اکان دبون سے جب دولت دے گن تو اکان دبون سے جب دولت دے گن تو غریب یتیم اچھت چھروں کے واجے ہیں دو گا دو کلی بے فٹک بے ہم تو دو گا دو کلی بے فٹک بے ہم تو مجا آئے چاہی رہی اپروں کے واجے ہیں حضر تم گھٹائی فکر تھے بھائی اپنش حضر تم گھٹائی فکر تھے بھائی اپنوش ہم سایوگا خیال چھوڑو کا واجے کوز گا کی نائی پونیچ کوگا ہم تو کوز گا کی نائی پونیچ کوگا ہم تو اگنوٹ ایسو چھ پون پچھرو کا واجے امین مشتے جگ کے دیشر ہم تو گا امین مشتے جگ کے دیشر ہم تو گا تس کی تن تھے گا ریلائیو کا واجے مشخچی تم ہی ایر پر روکا واجے مطو گمی گا سام روکا واجے جو گا سلام بودی مشتے تو